اللہ یہ تمنا ہر مسلمان کی پوری فرمائے کہ میرے خدا میری آنکھوں کی زندگی کے لیے دل کو لگے دونوں ہاتھ اٹھا کے بولنا ہے میرے خدا میرے خدا میری آنکھوں کی زندگی کے لیے مجھے دکھا کہ مدینہ بس ایک سڑی کے لیے مجھے دکھا کہ مدینہ بس ایک سڑی مدینہ آپ نے ہاتھ اٹھا کے کہنا ہے بس ایک کھڑی کے لیے مجھے دکھا مدینہ بس ایک سڑی کے لیے مولا مولا دکھا مدینہ بس ایک سڑی کے لیے رسول پاک سے جا کر سبا کے شہر ضرور آخر تک دونوں ہاتھ اٹھا کے کہیں گے سبحان اللہ الرحمن المتكلم
اللہ رب العالمین کے پاک نام کا ذکر کرنا ہے تو محبت سے کوئی زمان خاموش نہ ہو. ہر شعر کے بعد میں نے پڑھنا ہے اللہ ہو اللہ, تو آپ نے بھی پڑھنا ہے. کیا پڑھنا ہے بھائی؟ اللہ ہو اللہ. ذرا کہیں بلند آواز سے اللہ ہو اللہ. اللہ ہو اللہ. دونوں ہاتھ اٹھا کے پورے جذبے سے وہ تنہا کون ہے اللہ, وہ تنہا کون ہے اللہ, شام شان ہے اللہ, سگیتا تو آپ کی آواز آنی چاہیے بلند آواز سے. نور محمد جب چمکا جب چمکا سال ہوا سارا سارا کہنے لگا پہلا شاعر نے کیا تصور پیش کیا توجہ کرنا. زلف سرکار سے جب چہرہ نکلتا ہو
ہوگا جو بھائی جاگ رہا انشاءاللہ اگلے شعر پہ ہاتھ اٹھانے کہ زلف سرکار کیسے جیسے چاہے کرتا بات چھوڑی میں وہاں سے دو شعر پڑھ کے آگے لے جانا چاہ رہا ہوں مقام سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اب دیکھتے ہیں کون کون دیوانہ جاگ رہا ہے کہ بیان ہو کسی زمان سے برسی کباسی کسی کے اکبر کا اب جو ان کا دیوانہ ہے وہ بولے گا بیاں ہو کسی زمان سے کباسی کسی کے اکبر کا بیاں ہو کسی زمان سے کباسی کسی کے اکبر کا اکبر کا
میں دونوں ہاتھ اٹھا کے زندہ باد کہے گا صدیق اکبر